action. عارف فين سعر مول انت؟ سيارة شو مال نيسان بترول ولا نيسان جي تي؟ حبيبي نيسان بترول. اخي بترول ان ذا هاوس. حبيبي فنجي غني بس صار لك فنجي غني. اردو میں تھا And action. कदम एक मिनट पहले बोल बोले बोले बताएंगे बेटा कदम नमाज का टाइम हो गया है अब ब्लूपर की बारी आई कदम बारह चौफ हाँ ओके एंड एक्शन وعليكم السلام بس كر دي اند ايه النماز ثاني يا اكشن هلا هذا عارف ارباب هذا عارف انا ما بغا بغا لك قاعد يلا ابي اكس لي جونا لا ما قصدي انت جاي لك او خالي واسع واسع ما خد هذا اكشن عارف عجبك ما كلمني عربي؟ من كيف ولا تايك من فرصة؟ بول كا ستيدين كرسة فرصة كرسة تايك من تايك كيف تيوال آغا سبب تايك سبكر جا سبكر كيا بول جانا؟ رائد جانا رف جانا؟ بارد بجا عارف عارف گانے لگا گانے لگا آج صحیح بول چل بھائی آج انجوائی کریں گے یہ لگا اب نیچے ہے ایسی بند کر رہا ہے بھائی بڑے دنوں بعد موقع آیا تینوں ایک ساتھ بہت بہت نثار آج ہم لوگ انجوائے کریں گے یار آئی ہوپ سو نثار ابے کٹ نہیں کر بول دے پورا دوستوں میں نہیں ہے بیچ میں وہ پھر واپس کرنا پڑے گا غلطی چلتی ہے مسئلہ نہیں ہے دوست ہے نا اگر تیرا فون بجے گا بولی آواز کم کر تو کم انہیں بول تو دے یہ کاٹ لیں گے اندر سے آواز کم کر آواز کم کھول آ رہی ہے اسے عارف عارف گانے لگا گانے لگا چل صحیح ہے آج ہم لوگ انجوائے کریں گے ڈانس کریں گے روڈ ٹرپ پہ ہاں ہاں تیرا فوز بجے گا نا میں وہی دیکھا کتنا ڈانس کرے گا میں تجھے بولوں گا کس کا فون آ رہا ہے تو بولنا گرل فرینڈ کا کس کا گرل فرینڈ کا گرل فرینڈ کا بس میں بولوں گا تو نے اس کو میسج نہیں کیا کہ ہم لوگ پکنک پہ جا رہے ہیں اس کے بعد تو نہیں بول پائے گا اتنا کٹ کر دوبارہ بتاؤ میں بولوں گا کس کا فون آ رہا ہے تو بولوں گا گرل فرینڈ کا ہاں میں بولوں گا تو نے اس کو میسج نہیں کیا بس ہاں ایکشن میں نے اس کو روڈ ٹرپ کا نہیں میں نے اس کو روڈ ٹرپ کا اس میں نہیں دیکھنا نا ادھر ادھر دیکھ کے ایکشن میں نے اس کو روڈ ٹرپ میں نہیں اوکے میں نے اس کو روڈ ٹرپ ایک منٹ میں کیمرہ میں دیکھ رہا تھا صحیح ہے صحیح بول بول میں نے اس کو روڈ ٹرپ کا نہیں بولا میں نے اس کو بولا بیمار ہوں میں نے اس کو بولا میں بیمار ہوں وہ کیئرنگ کے لیے کال تو سچ کیوں نہیں بولا تو نے اس کو دیکھ لیے دوبارہ سمر یہ کتنے یوٹر مارنے ہم کے بتا دے ہاں وہ کہتی ہے شکل سے یہ نہیں تو اس پہ رکھنی تھی اگلی ہاں ریڈی اپنا بولو نا بیچ میں ایکشن گانا لگا چھوڑ چھوڑ یہ ہنس رہے ہوں گے آپ نے دیکھ کے نا آپ نے بند کرو گانا لگاؤ بند کر بند کر ایک منٹ ایک منٹ غلط ہو گیا کیوں میں نے پہلے بند کر بولوں گا پھر میں فون اٹھاؤں گا ہنسو کپل سنگھ سالا
शुरू भी होता नहीं है, तू खत्म भी कर सकता है यार। भूख लगी है यार। हाँ यार मुझे भी बहुत भूख लगी है। मुझे भी भूख लगी है। मुझे भी खाना है। अगेन अगेन दिल ने बोलता रहे मुझे भी खाना। वापिस से बोल यार। किसको शक हो गए? नहीं यार सही नहीं। अबे नहीं बंद करना यार, क्या है ये यार? लास्ट दफा यार प्लीज यार, लास्ट दफा गाड़ी नहीं रोकना प्लीज। उसको वैसे शक हो गया, उस पर वैसे की शक, उसको उसको वैसे शक हो गया। उसको चेयर तक मुझे से जाओ। दोनों का बहुत लंबा है। हेलो हेलो हेलो, छोटा करो थोड़ा सा, ये भी कर रहे थोड़ा, 5-8-10 सेकंड के कर, खत्म कर। पिंडी के अंदर तू ये अच्छा था यार। तुझे हंसी आ रही है?